طرف سے سامعین کو نوازے، بہترین آواز اور بہت اچھے اشعار کے مالک جناب فیاض رائے بریلوی۔ السلام علیکم۔ نہیں، اس کی ضرورت ہوگی تو ہم بتائیں۔ زور بیانی دے۔ میرے اللہ مجھے زور بیانی دے دے، میرے اشکوں کو سمندر کی روانی دے دے، میرے اشکوں کو سمندر کی روانی دے دے، میرے سینے کو غم شے کی نشانی دے دے، میرے سینے کو غم شے کی نشانی دے دے، میرے ایمان کو اکبر کی جان، میرے سینے کو غم شے کی نشانی دے دے، میرے ایمان کو اکبر کی جوانی دے دے، میری پیشانی کو خاک در سرور دے دے، میری پیشانی کو خاک در سرور دے دے، مجھ کو ایک پل کے لیے حر کا اللہ مجھے زور بیانی دے دے۔ ایک بند دعائیہ اور حاضر کر رہا ہوں حضرات، کہ جو مثالی ہو وہ کردار عطا کر مجھ کو، جو مثالی ہو وہ کردار عطا کر مجھ کو، سیرت حضرت مختار، سیرت حضرت مختار عطا کر مجھ کو، جرأت میثم طمار عطا کر مجھ کو، کربلا والوں کا ایثار عطا کر مجھ کو، کربلا والوں کا ایثار عطا کر مجھ کو، الفت پنجتن پاک کا تحفہ دے دے، الفت پنجتن پاک کا تحفہ دے دے، باوفا حضرت عباس کا صدقہ۔ باوفا حضرت عباس کا صدقہ دے دے۔ حضرات، دعا مانگنے کے بعد ایک بند حاضر کرتا ہوں آپ سب کی طرف سے کہ اپنے قدموں پہ زمانے کو جھکا سکتا ہوں، اپنے قدموں پہ زمانے کو جھکا سکتا ہوں، مرحب وقت کو مٹی میں ملا سکتا ہوں، مرحب وقت کو مٹی میں ملا سکتا